اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا. منم خوب هستم ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شما انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. دوستان امیدوار هستم یه وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکت انشاءالله داشته باشید و همیشه سرحال و شاد و تندرست باشید انشاءالله. سلامت باشید. خب دوستان از فردا سعی کنید یکم زودتر بیایید، زودتر به کلاس بیایید. ساعت 8:45 قبل از 8:45 اینجا باشید. 15 دقیقه قبل از این وقت، بله به وقت هندوستان یعنی ساعت 8:45 میشه ساعت 8:15 به وقت پاکستان، بله به وقت پاکستان 8:15 میشه، بله زودتر بله بیایید تا زود شروع کنیم دوستان انشاءالله. بله متوجه هستید؟ طاهره بتول سلام، شما خوب هستی طاهره؟ طاهره بتول شما بفرمایید. ایمان زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، ولی من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ ولی انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستن. شما لطفاً با ارشی حسین صحبت میکنید زود زود؟ بله آقا. بفرمایید. خانم ارشی حسین سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. لطفاً با ایمان زهرا زود زود صحبت کنید و سعی کنید درباره همین درس درس چه بود سعی کنید همین فعل سلیقه ها مثلا درباره همین سلیقه ها یعنی صحبت کنید. سلیقه ها من قبلا گفتم، قبل از این که کتاب شروع بشه من گفتم که سعی کنید همون درسی که ما میخوانیم درباره آن درس بله صحبت کنید. بله بفرمایید درباره سلیقه ها سعی کنید درباره سلیقه ها صحبت کنید. بله آقا. سلام عزیزم. سلام عزیزم، خوب هستی شما؟ سلیقه یعنی پسند، ذوق، تست. شما خوب هستی؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ بله منم خوبم. خانواده شما چه خبر؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن. زود زود صحبت کنید. بله. شما فیلم خانوادگی دوست داری یا فیلم کمدی؟ من هر دو تا خیلی دوست دارم. شما چطور؟ من هم هر دو تا خیلی دوست دارم. شما بله بپرسید. برای شما فیلم خانوادگی دوست دارد و یا کمدی یا کمدی؟ ایشون هم فیلم خانوادگی دوست دارم و هم فیلم دارد و هم فیلم کمدی. آیا برادر شما فیلم جنگی دوست دارد؟ بله برادرم خیلی دوست دارد. فیلم جنگی خیلی دوست دارد. بله جنگی هست. در خانواده شما چه کسی باهوش است؟ باهوش ترین فرد خانواده شما کیست؟ باهوش ترین فرد خانواده شما کیست؟ باهوش فرد خانواده شما کیست؟ باهوش ترین فرد خانواده شما کیست؟ کون ہے؟ آپ کے گھر میں سب سے زیادہ باهوش کون ہے؟ بله همه ما باهوش هستیم. بله همه ما باهوش هستیم، ولی باهوش ترین فرد خانواده شما کیست؟ همه مساوی هستن، همه
مساوی هستن، سب همه برابر ہیں، بله مساوی همه هستند. مساوی هستن. بله بله آقا. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بله آقا. بله شما خواندن رمان دوست داری؟ بله من خواندن رمان خیلی دوست دارم. شما خواندن رمان دوست داری؟ بله من هم دوست دارم. چه کسی دوست شما ندارد؟ بله؟ چه کسی دوست ندارد؟ برادرم دوست ندارد. شما کار هنری دادی؟ من کار هنری بلد نیستم. شما بلد کار نیستی؟ هنری نه. من بلد هستم. بله. شما خطاطی کیا بولیں گے اس کو آگا؟ بله کائے کو؟ کیا آپ کو کیلیگرافی آتی ہے؟ بله شما خطاطی بلد هستی؟ شما خطاطی بلد هستی؟ خطاطی یعنی کیلیگرافی. خطاطی نه یعنی من خطاطی بلد نیست. نه من خطاطی بلد نیستم ولی دوستم بلد است. شما خطاطی بلد هستی؟ نه من هم بلد نیستم. بلد بودن یعنی کوئی چیز آنا، بله کوئی چیز آنا، کوئی چیز معلوم ہونا، آشنا بودن. بله بفرمایید شما که خطاطی بلد هستی؟ بله من خطاطی بلد هستم. من خطاطی بلد. بفرمایید. آیا شما نام نوشتن را دوست داری؟ بله من نام نوشتن را دوست دارم. آیا شما اتاقتان منظم میکنی؟ منظم میکنی؟ بله من اتاقم را خیلی منظم میکنم. شما در کارهایتان برنامه داری؟ شما طبق برنامه کارهایتان را انجام میدهید؟ بله آقا. بله من طبق برنامه کارهایم را شما انجام کارهایتان سر وقت انجام میدهید؟ بله من کارهایم سر وقت انجام میدهم. شما چطور؟ سلامت باشید. بله من هم سر وقت کارهایم را سر وقت انجام میدهم. من هم کارهایم را سر وقت انجام میدهم. خب شما بفرمایید وافی زینب سلام، شما خوب هستی؟ خیلی خوب. وافی سلام، خوب هستی شما؟ شما خوبید؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خانواده هم خوبن. خانواده شما چطورن؟ خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و درس مینویسم. شما بفرمایید شما چیزی بیان میکنی امروز؟ آقا من میخواهم که فردا بیان میکنم. من میخواهم فردا بیان کنم. یا من فردا بیان میکنم. من فردا بیان میکنم انشاءالله که فردا. خب شما چطور؟ شبیه زینب سلام، شما خوب هستی؟ شبیه زینب سلام، خوب هستی شما؟ الحمدلله خوبیم. شما خوب آقا؟ خوبم ممنون. شما چه بیان میکنی؟ شما چیزی بیان میکنی؟ آقا من امشب درباره سید حسن نصرالله بیان کنم. شما میخواید درباره شهید حسن نصرالله صحبت بیان کنید؟ بفرمایید بیان کنید، سخنرانی بفرمایید. بله آقا. سلام آقا دوستان، اسم من شبیه زینب رسوی است. من اهل هند هستم و در پٹنه زندگی میکنم. اسم پدرم سید مولانا امان حسین رضوی است و نسرین فاطمی است. امشب انشاءالله من درباره سید حسن نصرالله بیان کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سید حسن نصرالله در سال 1900 میلادی در لبنان به دنیا آمد. 19 بله آقا. 1960 میلادی در لبنان به دنیا آمد. 69
فرمائیں آقا آ رہی ہے آواز؟ بله بفرمایید. او از خودکی به درس‌های دینی علاقه داشت و بعدها در حوزه علمیه نجف و قم تحصیل کرد. شهید سید حسن نصرالله شخصی ساده زیست و متواضع است. او با وجود مقام بالای سیاسی متواضع بودن او با وجود مقام بالای سیاسی و اجتماعی زندگی بسیار ساده‌ای دارد. یعنی او معمولی است و مانند مردم. ابھی نہیں، ابھی تو شہید ہو گئے نا، اب تھوڑا ہی ہیں. داشتان بھلے وجود مقام بالای سیاسی و اجتماعی بسیار ساده داشتند. یعنی او معمولی و مانند مردم عادی زندگی می‌کند. او به صداقت و وفاداری مشهور بود. همیشه در سخنرانی هایش با صداقت به مردم صحبت می‌کند و تلاش می‌کند حقیقت را بیان کند. سید حسن نصرالله احترام زیادی به خانواده و مردم نشان می‌دهد. او در رفتار خود مهربان، صبور و شجاع بود. همین اخلاق شده که در میان مردم لبنان و جهان اسلامی محبوبیت زیادی داشته باشد. بعد از شهادت سید عباس موسوی، شهید حسن نصرالله حزب الله لبنان شد بود. او رهبر شجاع و محبوبی است که بله شدن او رهبر شجاع و محبوبی است که همیشه از مقاومت در برابر اسرائیل دفاع کرد. دیکھیے آپ شاید ان کی زندگی کی باتیں پڑھ رہی ہیں، وہ نہیں ہیں. اب ماضی صیغے استعمال کیجئے. بودن اصل نہیں ہے، بودن شہید ہو چکے ہیں نا. آپ اتنا تو آپ کو بھی پتا ہے نا کہ جو موجود ہوتا ہے تب یہ والے صیغے استعمال کرتے ہیں. ہستن آقای خامنه‌ای مرد شجاع هستند ولی آقای حسن نصرالله مرد شجاع بودن، دیگه رفتن شهید شدن، خدا رحمتشون کنه. ولی فرمایید. آقای سید حسن نصرالله او به صداقت و وفاداری مشهور بودن. همیشه در نهایش با صداقت به مردم صحبت کردن. تمام شد آقا. خب دوستان اینجا متوجه هستید همه شما دوستان؟ بله آقا. اینجا دقت کنید دوستان. این چیه؟ بخوانید چه کسی میخواند؟ این چیه؟ بخوانید چه کسی میخواند؟ من یہ مت بتائیے کیا ہے، پڑھ کے دکھائیے. یہی پرابلم ہے کہ آپ نے دیکھتے ہی پڑھنا شروع کر دیا. یہ نہیں کہا کہ بھائی آپ میں جیسے میں نے کہا اس کو پڑھیے تو آپ کو ایسے می برد بھی پڑھ سکتے ہیں، می برد بھی پڑھ سکتے ہیں. اسے می برد بھی پڑھ سکتے ہیں اور می برد بھی پڑھ سکتے ہیں. می برد اگر پڑھیں گے تو ماضی استمراری ہے اور می برد پڑھیں گے تو یہ مضارع اخباری ہے. کل پرسوں ہم نے نقطہ بتایا تھا کہ بعض جو مصدر ہیں ان کا ماضی استمراری اور مضارع اخباری کا تھرڈ والا صیغہ لکھنے میں نوشتار میں سیم ہوتے ہیں، لیکن بولیے لکھنے میں سیم ہوتے ہیں. لکھنے میں سیم ہوتے ہیں. تو پھر پہچان کیسے ہوگی؟ کا جملے میں یا عبارت میں آگے پیچھے قید زمان دیکھ لیجئے گا. قید زمان سے پتہ لگ جائے گا. مثال کے طور پر یہ می برد ہے یا می برد ہے، ابھی کلیئر ہو جائے گا. یہ بات مجھے آپ کو نہیں بتانی پڑے گی کہ یہ ماضی استمراری ہے، می برد ہے یا می برد. آپ خود بتا دیں گے کہ یہ می برد ہے یا می برد ہے. مثال کے طور پر میں کہوں دوستان پارسال یا مثلا سال گزشتے بیمار ہو. بھلے دوستان پارسال مریض بود. پیدارش ہر ہفتے
ہفتے ہر ہفتے پورا بے بیمارستان الان بخانی دوستان بخانی ہاں اب مجھے نہیں کہنا پڑا، اب آپ کو نہیں کہنا پڑا یا مجھے نہیں کہنا پڑا کہ می بورڈ ہے یا می برد بتائیے، آپ نے خود پڑھ دیا می بورڈ. کیوں کیونکہ آگا سال گزشتہ کی بات سال گزشتہ کی ہے. دوستم پارسال مریض بود، دوستم سال گزشتے مریض بود. میرا فرینڈ یا میری فرینڈ پچھلے سال بیمار تھی یا بیمار تھا. پدرش ہر ہفتے، اس کے پاپا ہر ہفتے پورا بھی بیمارستان بھی بود، اس کو ہاسپٹل لے جاتے تھے. خوب متوجہ دوستان یا نا بلے دوستان الان مریض است. دوستان الان مریض است. پدرش پورا مریض است. پدرش پورا بے بیمارستان فاطمه صاحب بطول جناب فاطمه بیمارستان بفرمائی بخانی گلناز فاطمه بیمارستان می برد سائمه متوجہ کی سائمه بطول سما فاطمه رضوی اچھی حسین بھلے آفرین زہرا گلناز فاطمه تحسین فاطمه نشاط فاطمه ایمان زہرا نور ہمیں یہ زہرا ہاں و فاطمه ہاں، ہمیں یہ زہرا ہاں و فاطمه ہاں. توجہ کنیے، تمام زہرائیں تمام فاطمہ ہمیں یہ سیتا زینب داری منجا سیتا وافی زینب زینب دار زینب بی سیتا زینب داری چنتا فاطمه و چنتا زہرا ہم داری بلے حسین ہم داری مرشی حسین بلے فاطمه بلے متوجہ کہ ہمیں یہ زہرا ہا و ہمیں یہ فاطمه ہا و ہمیں یہ مریم ہا و ہمیں یہ زینب ہا. دقت کنیے بلے شمارا فراموش نہ کرتا ہوں. شما دیگه صائم بطول پنجاب بلے بفرمائی توجہ نہ من به هیچ کا فراموش نہیں کرنا بلے فراموش کر دی ام رباب بلے ام رباب نہ فراموش نہ کرتا ام رباب ہستی شما بلے. دقت بھی فرمائی دوستان یا نا الان فرمائی وہ جو خالی یہ لکھا ہوا تھا تو کنفیوژن تھا، یعنی کہ ماضی استمراری ہے یا مضارع اخباری دونوں. کیوں کنفیوژن تھا؟ کیونکہ لکھنے میں ماضی استمراری اور مضارع اخباری کا تیسرا صیغہ بعض مصدر کا سیم آتا ہے. جیسے خوردن کا ماضی استمراری بھی خورد آتا ہے اور مضارع اخباری بھی خورد آتا ہے، لکھنے میں سیم ہے. لیکن یہ کنفیوژن کب دور ہو جاتا ہے؟ عبارت کے اندر دور ہو جاتا ہے کنفیوژن، کیونکہ پہلے زمان وغیرہ سے پتہ لگ جاتا ہے کہ کون سے زمانے کی بات چل رہی ہے. متوجہ شدید ہمیں شما دوستان الان اینجا دقت کنید پوائنٹ نگاه کنید دوستان. این روش ساختن چه فعلی است؟ این روش ساختن چه فعلی است؟ یعنی یہ کون سے فعل کے بنانے کا طریقہ ہے؟ این روش ساختن چه فعلی است؟ بے اضافه مضارع میشه امر مثبت ولی مفرد و این میشه امر مثبت جمع. خب روش ساختن فعل امر چیست؟ روش ساختن فعل امر چیست؟ روش ساختن فعل امر چیست؟ بله بگید روش ساختن فعل امر این است. به اضافه بن مضارع میشه امر مثبت مفرد و به اضافه بن مضارع به اضافه یه دال میشه امر مثبت جمع. بله جمع. یہ تو ایسے ہے. اور اگر اپنی عبارت میں بتانا ہو بات کو ویسے نارملی سمجھانے کے لیے تو کیا کہیں گے؟ اول روش ساختن فعل امر مثبت ایناس کے اول از مصدر بن مضارع میگیریم. بن مضارع روش ساختن بن مضارع
معینی سماعیت بن مضارع اول میگیریم، سپس در اول بن مضارع به اضافه میکنیم، در ابتدای بن مضارع یک به اضافه میکنیم. بله میشه امر مثبت مفرد و در آخر امر مثبت مفرد یک یه دال اضافه کنیم میشه امر جمع، میشه امر جمع. یعنی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فعل امر بنانے کے لیے بن مضارع کے شروع میں ایک بے لے آئیں گے، ہو جائے گا امر مفرد، اور امر مفرد کے آخر میں اگر یہ دال لگا دیں گے تو امر جمع ہو جائے گا. دقت نہیں. از مصدر خوردن بن مضارع میشه خورد. یک به اضافه میکنیم، یک به در اول آن در ابتدای آن اضافه میکنیم میشه بخور. بخور این میشه امر مفرد. و اگر در ارے امی پروین آنٹی کال کر رہی ہیں. بلے غلط کام کر پروین آنٹی کو منع کیجیے اس ٹائم. کل بھی کر رہی تھی، کل بھی کر رہی تھی، بہت غلط کر رہی تھی، اس ٹائم فون کر رہی تھی آفرین زہرا جی. اگر امر مفرد کے آخر میں یہ دال لگا دیں تو امر جمع ہو جائے گا، تو اس کا مطلب آپ نے کیا دیکھا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے امر کے دو ہی سیدھے، پہلے امر کے دو ہی سیدھے ہوتے ہیں. کیوں دو ہی سیدھے ہوتے ہیں اس کے؟ کیونکہ اگر مخاطب ایک ہوگا یا ایک سے زیادہ ہوگا، کیونکہ سامنے والے کو حکم دینا، اور حکم ہمیشہ سامنے والے کو حکم دینا، سامنے والے کو دیا جاتا ہے. سامنے والے کو حکم اور دینا. عربی میں بلاغت وغیرہ میں جا کے اگر امر کی صحیح سے تعریف پڑھیں گے تو امر کی تعریف پتہ کیا ہے ڈیفینیشن؟ طلب العالی من الدانی. طلب العالی من الدانی، کسی عالی کا کسی ادنا سے، کسی اعلیٰ کا کسی ادنا سے کسی کام کو طلب کرنا، یہ حکم کہلاتا ہے. جس کا مقام بڑا ہو، وہ عالی جو ہے وہ اعلیٰ جو ہے وہ مقام کے اعتبار سے بھی اعلیٰ ہو سکتا ہے، عمر کے حساب سے بھی اعلیٰ ہو سکتا ہے جی، حقوق کے حساب سے بھی اعلیٰ، یعنی کسی اعلیٰ درجے کے انسان کا کسی نچلے درجے انسان سے کسی کام کو طلب کرنا یہ حکم کہلاتا ہے، یہ امر کہلاتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ حکم دینا یہ حکم کہلاتا ہے، لیکن ہم خدا سے بھی تو کہتے ہیں پروردگار یہ کر دے، پروردگار تو یہ حکم نہیں. اوپر والا نچلے والے سے کوئی چیز طلب کرے تو یہ حکم کہلاتا ہے، لیکن اگر نیچے والا اوپر والے سے کرے تو اسے گزارش عرض کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ دعا کہلاتی ہے. دعا اسے اب آپ یہ کہہ رہا میں نے اللہ کو آج حکم دے دیا نماز میں پروردگار میری پرابلم سالو کر دے، میں نے اللہ کو حکم دے، اسے حکم نہیں کہتے، اسے کہتے ہیں دعا. اب مثال کے ٹھیک ہے، جب نچلا درجے کا اوپر درجے سے کچھ کہتا ہے، دیکھیے میں مثال کے طور پر ایک انسان ہے، وہ اپنے بڑے سے کہہ رہا ہے کہ کھانا کھا لو، کھانا کھا لیجیے، اور اپنے چھوٹے والے سے بھی کہہ رہا ہے، ادھر کہہ رہا ہے وہ بڑا بیٹھا ہے عہدے والا، کھانا کھا لو، ادھر چھوٹے عہدے والا کھانا کھا لو. دونوں میں لفظ میں کوئی فرق ہے؟ لفظ میں کوئی فرق ہے؟ اس سے بھی کہہ رہا کھانا کھا لو، اس سے لفظ میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف نام چینج ہے. اس سے جو میں کہہ رہا ہوں چھوٹے والے سے کھانا کھا لو یہ حکم کہلائے گا، اور جو اس سے کہہ رہا ہوں اس سے گزارش کہلائے گا، عرض. خدا سے کہا جائے پروردگار میرا یہ کر دو مثلا، تو یہ حکم نہیں، یہ کیا کہلائے گا؟ یہ دعا کہلائے گی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور حکم ہو، دعا ہو، عرض ہو، یہ سب مخاطب سے کیا جاتا ہے. یہ سب مخاطب کے تو آپ جانتے ہیں دو ہی صیغے ہوتے ہیں، مخاطب کے دو ہی صیغے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نہیں؟ بھلے اس لیے اب آپ کہیں گے کہ بھائی ہم نے تو عربی میں پڑھا ہے امر معلوم، امر حاضر کی گردان امر غائب کے 6 صیغوں سے بنتا ہے. امر غائب اسے بھی تو امر کہتے ہیں، اگر اسے دیکھا جائے تو فارسی میں صحیح کہا اسے امر نہیں کہتے، اسے مضارع انتظامی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مضارع انتظامی. اس لیے کہ انسان حکم تو صرف سامنے والے کو دے سکتا ہے، اپنے اوپر یا کسی تھرڈ پرسن کو حکم نہیں دے سکتا، اس پر تو لازم کر سکتا ہے، اس کے اوپر تو کام کو زبردست کر سکتا ہے، حکم نہیں دے سکتا.
میں آپ سے کہوں آپ درس پڑھیے، لیکن میں تھرڈ پرسن سے نہیں کہوں گا، کیونکہ اگر میں اسے کہوں آپ درس پڑھیے تو یہ تو مخاطب ہو جائے گا، ہے نہیں؟ تو پھر میں کیا کروں؟ اسے درس پڑھنا چاہیے، اسے درس پڑھنا چاہیے، تو یہ جو میں کہہ رہا ہوں اسے درس پڑھنا چاہیے، میں طلب اس سے بھی کر رہا ہوں درس پڑھنے کو، لیکن یہ طلب اب نہیں ہے، یہ لازم کر رہا ہوں میں اس کے لیے، مجھے درس پڑھنا چاہیے، مجھے درس پڑھنا چاہیے، تو جو میں اپنے آپ کو حکم تھوڑی دے رہا ہوں، یہ اپنے اوپر کام کو لازم کر رہا ہوں، ضروری کر رہا ہوں، تو اصطلاح میں سے کہتے ہیں التزام، لازم کرنا۔ حکم تو صرف سامنے والے کو دیا جا سکتا ہے، سامنے والے کو یا سامنے والی کو، ٹھیک ہے؟ اسے فارسی میں کیسے کہیں گے؟ کسے؟ مجھے درس پڑھنا چاہیے۔ ہاں آپ لوگ بولنے کی کوشش تو کرتے ہیں بعض ٹائم، لیکن بول نہیں پاتے، اور میں صحیح کرتا ہوں، جیسے چبیا نے کہا من میخواہم فردہ بیان کنم، میں کل بیان کرنا چاہتی ہوں، یہ ہے من میخواہم فردہ، من باید درس بخوانا، من باید درس بخوانا، درس میخونم، دیکھیے بے اس میں بھی لگا ہوا ہے، دیکھیے بے، اب آپ کہیں گے کہ امر میں لگتا ہے بے، تو یہاں بھی لگ رہا ہے کہ مطلب بھی امر ہے، اسے اصطلاح میں امر نہیں کہتے، اسے کہتے ہیں مضارع التزامی، من باید درس بخوانا، مجھے درس پڑھنا چاہیے، شما باید درس بخوانی، ایشان باید درس بخوانا، ایشان باید خوب درس بخوانا، اسے اچھے سے درس پڑھنا چاہیے۔ مطلب جس میں اپنی خواہش کا اظہار کیا جائے، پہلے نہیں الزام کیا جاتا ہے، الزام خواہش بھلے بعد میں آئے گا، مضارع التزامی فی الحال جب کی باتیں چڑھ گئی، امر جو ہے یہ اگلے درس میں آئے گا، میں نے ابھی سے بتا دیا ہے۔ خوب سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ شما چه میخواهی امروز بیان کنی؟ زود زود دوستان بیان میکنید هر چه دوست داری؟ آقا من فردا بیان کنم انشاءالله. شما هم میخواهی فردا بیان کنی؟ شما چطور؟ گل ناز فاطمه شما چطور؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. شما چه میخواهید؟ آقا من میخواهم که امروز حقیقت زندگی بیان کنم. میخواهی حقیقت زندگی بیان کنید؟ بله آقا. بیان کنید، صائم بطول منتظر شماست، میخواهد گوش کند. بله یہ قلب میفرستد برای شما، قلب پنجابی. بله بفرمایید. بابا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، اسمم گلناز فاطمه است. من اهل هند هستم، الان در مبارکپور زندگی میکنم. امشب میخواهم که حقیقت زندگی، چند تلخ حقیقت زندگی بیان کنم. زندگی بله آقا. زندگی دریایی است که هر لحظه موج تازه‌ای دارد. ما در جوانی زندگی را بازی و سرگرمی میفهمیم، اما بازگشت زمان میفهمیم که عمر بسیار کوتاه است. بعضی دردها و مشکلات زندگی را سخت میکنند. ما در آن لحظات نمیفهمیم که اینها برای رشد ما هستند. برای رشد ما هستند. ولی چند حقیقت زندگی بسیار تلخ است، مانند هیچ کس تا ابد کنار ما نمیماند. دنیا همیشه عادلانه نیست. انسان‌ها گاهی بدون دلیل تغییر میکنند. من تا حالا میفهمم کہ حالا میفهمیدم اب تک میں سمجھ رہی تھی. بله من تا حالا فهمیدم که هرچی بزرگتر میشوم دوستان واقعی کمتر میشوند. گاهی کسانی که دوستشان داریم بیشترین درد را به ما میدهد. بعض حقیقت تلخ‌ها هستند اما ما را قوی تر میکنند. زندگی درس های سخت دارد، اما هر روز هر درس ارزش یادگیری دارد. بعضی رویاها خواب هیچگاه محقق نمی شوند. زمان همه چیز را تغییر می دهد، حتی انسان ها را. دنیا پر از وعده های فریب است. برخی در سختی ها کنار ما نمی مانند. ثروت، قدرت، دوست واقعی نمی آورند. هرچی تجربه می کنیم دیر می فهمیم که ارزش واقعی زندگی چیه. گاهی تنهایی بہترین معلم زندگی ہے. زندگی آگا اس کو کیسے کہیں گے؟
زندگی چھوٹی ہے اور جلدی سے گزر جاتی ہے. زندگی حیات خیلی کوتا زندگی کوتا دودھ میں گزارا زود گزارا زندگی زود گزارا یہ ورڈ استعمال ہو جاتا ہے. زود گزارا جلدی گزرنے والی زود گزارا زندگی زود گزارا زندگی زود گزارا زود میں گزرا یا زندگی زود گزارا زندگی زود گزارا زندگی جلدی گزر جاتی ہے. و زود می گذرد گاهی تلخیها بهترین درسها را به ما میدهند. من تا حالا فهمیدم که مهم نیست که دنیا چه چیزی به ما میدهد. من تا حالا میفهمیدم که مهم نیست که دنیا چه چیزی به ما میدهد. مهم است که من چگونه زندگی میکنم. من چگونه زندگی میکنم. تمام شده. احسن خیلی عالی. خب دوستان اینجا دقت می‌فرمایید سائمه بطول و تحصیل خاطی میں شما چیزی می‌خواید بیان کنید هر دوتا چیزی می‌خواید سائمه بطول باقی بیان می‌کنه تحصیل فاطمه شما چطور؟ نه آقا دوستان آماده کنید فردا حتما درباره سلیقه‌ها دوستان همه دوستان درباره سلیقه‌ها وہ درس گزشته چی بود اس درس کے بارے میں درس سلیقہ ان دونوں درسوں کے بارے میں پریکٹس اپنے اپنے اعتبار سے آپ کر کے آئیں گے اسی کے بارے میں گفتگو اسی کے بارے میں بولنا اور ہو سکے تو بھلے دوستان حادثہ ہائیے تلخ و شیرین زندگی اس موضوع پہ ضرور پریکٹس کرنا حادثہ ہائیے تلخ و شیرین بھلے خاطرے شیرین خاطرے خاطرے یعنی یاد یاد خاطرے تلخ و خاطرے شیرین زندگی خاطرے تلخ یعنی کڑوی یادیں کڑوی یادیں زندگی کی کڑوی یادیں ہر انسان ایسا ہے جس کے زندگی میں بچپن سے لے کے اب تک کچھ نہ کچھ کڑوی یادیں ہمیشہ رہتی ہیں مثلا وقتی من ایران را بودم یا مثلا اینطوری شد پھر برادرم از دنیا رفتن شده شد میرے لیے یہ زندگی کا سب سے مثلا تلخ حادثہ تھا تو اپنے زندگی کے تلخ و شیرین واقعات ریپیٹ کر کے آئیے گا اپنے زندگی کے تلخ و شیرین کچھ چیزیں یادگار ہوتی ہیں میٹھی یادیں جسے کہتے ہیں میٹھی سویٹ وہ جیسے مثلا مثال کے طور پر ہر ایک کی زندگی میں کچھ میٹھی یادیں ہوتی ہیں کچھ کڑوی وہ یاد ہونی چاہیے کہ مثلا من وقت برائے من خاطر یہ خاطر شیرین ہم ہاتھ وقتی من بچے بودن و اولین بار می خواستم مدرسه بروم مثلا من خیلی خوشحال بودم برای مادرم برای من کتاب و دفتر و خودکار آورد من خیلی با دیدن کتاب و خودکار خوشحال شدم و با خوشحالی مدرسه رفتم این برای من خیلی یاد ماندنی است این خاطره برای من شیرین و یاد ماندنی است که اولین بار من وقتی مثلا مدرسه رفتم مثلا یا خاطره تلخ من وقتی در دانشگاه بودم من یک دوست داشتم دوست من مثلا بعد یکی دیگر هم دوست بود ایشون یک روز بستنی میخورد ولی به من نداد آپ کے لیے کڑوی یادی ہو سکتی ہے کہ میری ایک سہیلی تھی اس نے ایک دن آئس کریم کھا رہی تھی وہ آئس کریم مجھے نہیں دی اس نے یہ بھی ایک کڑوی یاد ہو سکتی ہے مثلا من خیلی ناراحت شدم ایشون تنها بستنی خورد ولی به من نداد مثلا متوجه هستی دوستان یا نه بلے آقا خیلی خوب دقت بفرمایید مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ یہ آپ کے ساتھ ہو چکا ہے بلے آقا میں اگر جان لیں گی جا کے تو کہیں گے یار بڑا ہی عجیب انسان تھا میں اپنے ساتھیوں کو ساتھیوں کو تو چھوڑو میں میرے سے 5-7 کلاس سینئر جو ہوتے تھے نا میں ان سے ساتھ بھی مذاق کر لیتا تھا اور وہ یہ سوچ کے یار ہی بچہ ہے اور اتنی حد کی حرکتیں کرتا ہے کوئی کچھ نہیں کہتا تھا الٹا ہنسنے لگتا تھا ایک میرے سینئر تھے بہت سینئر اتنے سینئر کہ وہ آخری کلاسوں میں تھے مدرسے کا وارڈن بنا دیا انہیں کھانے کا کہ کھانے کی دیکھ بھال کیا بننا ہے آج کیسے کتنا سامان دینا ہے اور وہ کیا کرتے تھے کیونکہ بڑے تھے ان کے پاس پیسے بھی زیادہ ہوتے تھے تو وہ اپنی سلاد پیاز اور کھیرا ککڑی لا کے رکھتے تھے اور وہ کر لیکن نمبر 1 کے کنجوس تھے وہ اور پھر خالی کنجوس نہیں کہ چھپ کے کھا لے آدمی چلیے نہیں جان بوجھ کے جب سب کھا چکتے تھے کھانا آرام سے جب سب پورا دوپہر کا کھانا تب کمرے سے پلیٹ نکل کے یہ نہیں کہ کمرے میں کھاتے محراب تھا ایک بنا ہوا وہاں نکل کے پلیٹ لا کے بیچ جیسے وہاں بیٹھ کے جو نکلتے پڑتا ہر کوئی دیکھے کہ یہ کیا کھا رہا ہے سب کو دکھا دکھا کے کھاتے تھے اور میں ایسا آدمی تھا میں جان بوجھ کے کیا کرتا تھا جاتا تھا جا کے ان کے پاس بغیر بلائے بغیر کچھ کہے جا کے بیٹھ جاتا اور کھانا شروع اور وہ ہنستے تھے
तो ताजाज की दोस्तान एक दफा ये हुआ कहीं दावत थी, स्पेशल चिकन आया था, बहुत ही जबरदस्त। अब आप सोचिए चिकन आज ही तो एक आम चीज हो गई, 10-15 साल पहले जब बच्चे थे चिकन एक अहमियत रखता था, चिकन है भाई, तो स्पेशल आया था। वो वार्डन थे, उन्होंने क्या किया हरकत, बड़े से प्याले में अपना, नमाज में जब सब थे इससे पहले के लड़के आए, बावर्ची से कह के अपना प्याला भर के अच्छा सा वही किचन में छिपा दिया, बड़े से भगवाने खाली रखे थे उसमें। अब खाना बट रहा था, लाइन में लगे हुए थे सब, वहां खड़े होकर बंटवा रहे थे। मैं चुपके से पीछे से गया और जाके मैंने देखा, देख के मिल गया मुझे, चुपचाप से वहां से उनका पूरा भगवाना उठा के ले गया और जाके स्पेशल तरीके से पूरे कमरे वालों को साथ खाया। फिर भी मैंने बर्तन नहीं लौटाया उनका, पीछे जंगल था, खिड़की में से बर्तन, टूटी हुई खिड़की थी, निकाला और मारा फेंक के जंगल में। न सबूत, न प्याला मिलेगा, न शक होगा कि सबूत गया कहाँ। अभी सारे सीनियर ऐसे ही होते हैं क्या? उन्हें शक हो गया था, मैं सब पता है कदर, ना क्या पता है क्या हुआ, सब खैरियत तो है। वो बेचारे वही है ना, जब किसी के पास ब्लैक मनी होती है ना और वहां डाका डल जाए, चोरी हो जाए, तो वो बेचारा रिपोर्ट भी नहीं करा सकता, क्योंकि रिपोर्ट कराए तो फिर फंसेगा कि तुम्हारे पास इतना पैसा था क्यों पता नहीं। अब वो बेचारे किसी से कहे तो क्या कहे कि मेरा सालन चोरी हो गया, क्योंकि उन्होंने निकाला इलीगल तौर पे था। और मैंने प्याला, मुझे इतनी खुराफात सूझी, आज तक हंसी आती है कि थोड़ी खिड़की टूटी हुई थी मेरी कमरे की, वो पीछे जंगल था, मैंने यूं हाथ निकाला और प्याला, इतना बड़ा सा प्याला था, यूं मारा फेंक के इतनी दूर खेतों में, तो उसमें झाड़ियों में। तो मुझे कौन कर सकता है कि न खिलाए आइसक्रीम या कुछ ऐसी चीज। आज तक नहीं। कमाल यह है कि उन्हें पता है कि मेरी हरकत है और किसी की नहीं है, लेकिन किसी नहीं किया है। बड़े फरमाई आका, गलत फरमाई आका, भले बेफरमाई। तो जिंदगी को जामे कुनिदारी मन अहले अमरोहे हस्तम नजदीफाई दिल्ली वली अलान दर गुजरात जिंदगी में कुनम दर मदरसे दर मिला भले आका। तहसील फातिमे पे फरमाइश का लिए दूध टाइम निकल गया, देखें थोड़ी सी बात। भले आगा सलीक़े यानी पसंद मतलब हमेशा चीज़ है ये रहा कि फ़ौरन नहीं खरीद, मैं हमेशा वो चीज़ जो मेरी बहन खरीदती है दोस्त द्वारा पसंद करती हूँ, बेनज़र में सलीक़े ये वो खरीदी को बस, तो मेरी नज़र में उसकी पसंद बहुत अच्छी है। हाँ, यानी मैं हमेशा वो चीजें जो मेरी बहन खरीदती है वो मुझे पसंद आती है, क्यों? मेरी निगाह में उसके पसंद बहुत अच्छी है। भले ऐसा अक्सर घरों में होता है जहाँ कई बहनें होती हैं, 1 2 3 के, एक बहन जो खरीदती है दूसरी को वही पसंद आता है, दूसरी को तो वही पसंद। खूब बेफरमाइश दूध मानो पदरम दर इंतखाब लिबास और खरीद वसाइल खाने हम सलीके हंसते, मैं और मेरे बाबा लिबास के खरीदने, लिबास कपड़े चूज करने और घर के सामान खरीदने में हम सलीके हस्ती में एक ही पसंद है हम दोनों की। मैं और मेरे पापा की कपड़े चूज करने में और घरेलू सामान खरीदने में हम दोनों क्या हैं, हम टेस्ट हैं, यानी एक ही पसंद है हम दोनों की। मुतवज्जो शुदीद भले आगा भले खूब समा फौते में इलाके मनबूदन यानी वक्ती के चीजी या कारीरा दोस्तदारी, जब हम कोई चीज या कोई काम पसंद करते हैं वो अजान खुशमान में आया और उस चीज से हमें या उस काम वो हमें पसंद आता है, तो इसका मतलब यह है कि बेआन इलाकेमंद हस्ती, हम उस काम की तरफ इलाकेमंद हैं। बेफरमाइश समा फौते में रज़ावी भले आगा नाहिद और मासूमे वर्जिश वॉलीबॉल रा दोस्त दारम, नाहिद और मासूमा वॉलीबॉल खेल को दोस्त रखती हैं। आनहा बेइन वर्जिश बिस्यार इलाकेमंद हस्तान, वो लोग इस खेल को बहुत ज्यादा इसकी तरफ बहुत रग़बत रखती हैं, रग़बत रखती हैं। बेदरम एक नक्काशी बुजुर्ग, मेरे बाबा एक बड़े नक्काश हैं। मन बेखातिर शुगल पेदरम आस्कूदा की बेनक्काशी इलाकेमंद बूदाम, मेरे बाबा मन बेखातिर शुगल पेदरम, मैं अपने बाबा के इस काम की वजह से बचपन से नक्काशी को पसंद करती हूँ। ये नक्काशी बुजुर्ग यानी एक बड़े क्या है, पेंटर। मन बेखातिर शुगल पेदरम आस्कूदा की, हाँ क्योंकि मैं अपने मैं अपने पापा के जॉब काम की वजह से बचपन से
ڈرائیونگ کو پسند کرتی ہوں، اس کی طرف علاقے مند ہوں. بھلے متوجہ اس کی وافیے فیل میں خانوادگی، وافیے زینب. بله آقا. فیلم خانوادگی فیلمی که داستان یک چند خانواده را نشان می‌دهد. وہ فلم جو خانواده کا نشان دیتی ہے. ہاں، فلم خانوادے کی فلم کے داستان یہ کہ چند خانوادے کا نشون میداد، یعنی وہ فلم کے جو ایک یا کچھ فیملیوں کے گھر کی داستان دکھاتی ہے، اسے کہتے ہیں فلم خانوادے کی. یہ پولیسی علاقے نہ دارد. میری بہن پولیس والی فلمیں پسند نہیں کرتی، اما به فیلم های خانوادگی خیلی علاقه مند است، لیکن گھر والی فلمیں پسند کرتی ہے، بہت پسند کرتی ہے. بھلے فلم خواہرم به فلم های پولیسی علاقه نہ دارد. میری بہن پولیس والی فلمیں پسند نہیں کرتی، اما به فلم های خانوادگی خیلی علاقه مند است. بله شما بفرمایید. ثنا فاطمه خانم، ثنا فاطمه خانم فیلم کمدی، فیلمی که مردم هنگام دیدن آن میخندند، وہ فیلم جس کو دیکھتے وقت لوگ ہنستے ہیں. بفرمایید ثنا فاطمه خانم. شبکے کیا ہے؟ شبکے کہتے ہیں چینل. دیشا بس شبکے یہ دو ٹیلی ویژن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیشا بس شبکے دو ٹیلی ویژن. شبکے دو یعنی دوسرا چینل کا نام ہے شبکے یہ دو. جیسے کہتے ہیں زی ٹی وی، زی فلاں چینل، ایسے ہی شبکے یہ دو یعنی 2 نمبر کا چینل ٹیلی ویژن. فلم کامیڈی چارلی چیپلن. کل رات میں نے 2 نمبر کی چینل سے ٹیلی ویژن کے ہاں ہم نے تماشا کر دی، ہم نے دیکھی دیشاب، ہم نے کل شام چینل 2 پر چینل 2 ٹیلی ویژن کی چینل 2 پر فلم کامیڈی چارلی چیپلن دیکھی. من از دیدن فیلم های کمدی بسیار لذت میبرم چون انسان را شاد و خوشحال میکند. میں کامیڈی فلم دیکھنے سے بہت انجوائے کرتی ہوں کیونکہ یہ انسان کو خوشحال کر دیتی ہے. بھلے صائم بطول بفرمائید. فیلم جنگ وقتی 2 کشور 2 ملک جنگ کرتے ہیں. بھلے بفرمائید. جنگ جہان دوم در سال 1939 آغاز شد. دوسری عالمی جنگ 1939 میں شروع ورلڈ وار 2 1339 میں آغاز شروع ہوئی و در سال 1945 بادشاہی سے علمان تمام شد اور 1945 میں جرمن کی ہار پر تمام ہوئی. جنگی برائے بچے ہاں خوب نیست. بچوں کے لیے زیادہ جنگی فلمیں دیکھنا ٹھیک نہیں ہے. نور معصومے اختلاف داشتن یعنی فرق رکھنا، ایک جیسا نہ ہونا. بفرمائی سود بفرمائی نور معصومے. مردم کی رنگ پوست باخ دارن طرح طرح کے لوگ زبان اور اسم سے اپنے اختلاف رکھتے ہیں. در شمال اختلاف آب و ہوا مختلف ملکوں کے لوگ از نظر زبان اور رنگ پوست، زبان اور اسکن کے کلر میں باہم اختلاف دارن الگ الگ ہیں. فرمائیں. شمال جنوب ایران اختلاف آب و ہوا در شمال و جنوب ایران کے نارتھ اور ساؤتھ میں آب و کلائمیٹ کا اختلاف بہت زیادہ ہے. مانو ہم در انتخاب رنگ کے لباس اختلاف سلیقے داری میں اور میرے ہسبینڈ کپڑوں کی چوز کرنے میں انتخاب رکھتے. مانو ہم سرم در انتخاب رنگ لباس میں اور میرے ہسبینڈ بھلے کپڑوں کا کلر چوز کرنے میں اختلاف سلیقے داری. ان دونوں کا ٹیسٹ الگ ہے، یعنی ہم دونوں میں فرق ہے. ہم دونوں میں نشاط رضبی پسندیدہ یعنی چیزیں خوب دانستان، کسی چیز کو اچھا جاننا
اس کو قبول کرنا یا انتخاب کرنا اس کو. بفرمائے نشاط فاطمہ رضوی. وعلیکم السلام. برائے مادر بزرگم یک دوسری قشم خریدم. میں نے اپنی دادی کے لیے ایک خوبصورت دادی کیوں نانی کے لیے نہیں خرید سکتی؟ نانی دادی دونوں ہو سکتی. او آندہ پسندید و خوشحال شد. وہ انہوں نے آندہ پسندید اس کو پسند کیا اور خوشحال ہوئی. شما پیراہن آبی رامی پسندید یا پیراہن سفید را؟ آپ کو بلو پیراہن لباس پسند ہے یا بلو شرٹ پسند کرتی ہیں یا وائٹ یا سفید؟ من پیراہن سفید را بیشتر از آبی می پسندم. میں سفید وائٹ شرٹ کو بلو شرٹ سے زیادہ پسند کرتی ہوں. وائٹ شرٹ کو بلو شرٹ سے زیادہ پسند کرتی ہوں. بله شما بفرمایید. ایمان زہرا ایراد گرفتن. بله آقا. دوست ہمیشہ به من ایراد میگیرد. دوستم ہمیشہ به من ایراد میگیرد. میری فرینڈ ہمیشہ مجھ پر اعتراض کرتی ہے. میری فرینڈ نکالتی ہے. اعتراض کرتی ہے اور کہتی ہے چرا ہر روز دیر پہ کلاس میں آئی؟ کیوں ہر روز دیر سے کلاس میں آتی ہو؟ چرا تکلیفایت را نمی نویسی؟ کیوں اپنا ہوم ورک نہیں لکھتی؟ استادم گفت میرے استاد نے کہا شما دو ایراد بزرگ داری. میرے استاد نے کہا کہ آپ میں دو سب سے بڑی پرابلمز ہیں، کمیاں ہیں. یکی از این کہ بے زبان فارسی کم صحبت میکنی. ایک تو یہ کہ آپ زبان فارسی میں کم بات کرتی ہیں. وہ دیگر این کے دیر پہ کلاس میں آئی. دوسرا ہے کہ دیر سے کلاس میں آتی ہیں. آپ میں دو سب سے بڑی کمیاں ہیں. ایک تو یہ کہ آپ فارسی میں کم بولتی ہیں، دوسرا دیر سے کلاس میں آتی ہیں. بہترین دوست کسی است کہ اراد های انسان را به خود او بگوید. بہترین دوست وہ ہے جو انسان کی کمیاں خود اس کو بتائے، دوسروں سے نہ کہے. دوسروں سے نہ بتائے. متوجہ شدید دوستان یا نہ؟ خب آفرین زہراز باہوش کسی کے خود و سود می فہمات. باہوش کہتے ہیں جو اچھے سے اور جلدی سمجھ جاتا ہے. فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد باہوش محمد ہوشیار ہے. او ہر چیزی را کہ استاد می گوید زود یاد می گیرد و فراموش نمی کند. وہ جو بھی استاد اسے چیزیں بتاتے ہیں اسے نہیں، وہ ہر چیز را کہ استاد جو چیز بھی استاد کہتے ہیں وہ زود یاد میں گیرد، وہ جلدی سیکھ لیتا ہے. جو بھی چیز استاد اسے کہتے ہیں وہ جلدی یاد. اسے نہیں، اسے کہاں کہتے ہیں؟ اسے ورڈ نہیں ہے اس میں. اسے کے معنی والی کوئی چیز نہیں ہے. ہر وہ چیز جو استاد کہتا ہے وہ اس کو جلدی یاد کر لیتا ہے. ہر چیز جو استاد کہتا ہے وہ یاد کر لیتا ہے اور کبھی نہیں بھولتا. کسی کے کہا رہا ہے. دیکھیے سمجھ میں آیا آپ کو باہوش اور زرنگ میں فرق؟ گلے ناز پاتے میں دوستان باہوش کہتے ہیں جو اچھے سے اور جلدی سمجھ جاتا ہے، اور زرنگ کہتے ہیں جو اپنے کاموں کو اچھے سے انجام دیتا ہے. یعنی وہی باہوش. دونوں معنی سیم ہے. فرمائیں. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. احسان بچه زرنگ و باہوشی است. احسان ایک زرنگ اور باہوش یعنی بہت جلدی سمجھدار اور ہوشیار بچہ ہے. او درس های سخت و مشکل را زود می فهمد و به سوال های استاد به خوبی پاسخ می دهد. وہ سخت اور مشکل درس کو جلدی سے سمجھ جاتا ہے اور استاد کے سوالوں کا اچھے سے جواب دیتا ہے. سمیہ زرنگ ترین دانش آموزی کلاس است. او ہمیشہ با معدل 20 قبول می شود. سمیہ کلاس کی سب سے اچھی اسٹوڈینٹس میں سے ایک ہے. وہ ہمیشہ 20 نمبر لاتی ہے. ایک کہاں ہے؟ سمیہ زرنگ ترین آیا ہے. ترین سب سے اچھی اسٹوڈینٹ ہے. وہ ہمیشہ معدل 20 نمبر لاتی ہے. معدل یعنی پرسنٹیج، ہمیشہ 20% سے قبول ہوتی ہے، یعنی 100 out of 100. بله آقا. زمان شما بخوانید از اینجا. ارشی حسین
رومان یعنی داستان طولانی، ایک لمبی کہانی کے جو درباری زندگی آدمان نوشته میشد، جو انسانوں کی زندگی کے بارے میں لکھی جاتی ہیں، ناول. بله هر چی حسین سود بخانی. دوستم همیشه رمان های پلیسی میخواند. میری فرینڈ ہمیشہ کرائم پولیس والی ناول پڑھتی ہے. والی ناول پڑھتی ہے. اما من معمولا رمان های تاریخی را دوست دارم. لیکن میں معمولا ہسٹوریکل ناول پسند کرتی ہوں. از اینجا شما بخوانید خانم رباب ہنر یعنی کارهایی نقاشی، خوشنویسی، خطاطی وغیرہ جیسے کام و بازیگری کے به شکل زیبا. بفرمایید. بله آقا، دوستم با هنر نقاشی و کافی آشنا است. میرا دوست ہنر پینٹنگ اور فوٹوگرافی میں آشنا رکھتا ہے. آشنا ہے. من و برادرم به هنر خوشنویسی بسیار علاقه داریم. میں اور میرا بھائی خوشنویسی رائٹنگ میں فن کو بہت پسند کرتے ہیں. فن کو بہت پسند کرتا ہے. بھلے زینبی خطاطی زیبا نویسی یعنی اچھا لکھنا. بھی فرمائید. السلام علیکم. خطاطی زیبا نویس. خطاطی یک از هنرهای است. خطاطی ایک هنر ہے کہ بعض انسانها به علاقه من هستند. کچھ انسانها ان کو پسند رکھتے ہیں. بسیار از علماء قدیمی با خطاطی آشنا بودند. بہت سے پرانے علماء نے اس خطاطی کو پہچان تھے. وزیبا می نوشتن اور بسیاریت علماء قدیم، پرانے علماء میں سے بہت سے با خطاطی کیلیگرافی سے آشنا تھے اور زیبا می نوشتن خوبصورت لکھتے تھے. خوب بھلے. بفرمائید. مریم گلسازی، مریم میخانی گلسازی. بھلے نمیخانی. خانم ارم کیانی شما میخانی گلسازی. آقای غلام اسکرین نیست. اشکالی ندارد. آقای غلام عباس شما میخوانی. آقای غلام عباس ہنر ساختن گل، پھول بنانے کا ہنر، کپڑا یوز کر کے یا کاغذ وغیرہ سے. بھلے. گلسازی آقا. بھلے. من بکلاس گلسازی میروں میں پھول بنانے کی کلاس میں جاتا ہوں، یعنی جہاں وہ پھول بنانا سکھاتے ہیں. اور با استفادہ از پارچے و کاغذ گلہ زیبائی درست میکنم. اور کپڑے اور یعنی کاغذ کی مدد سے خوبصورت پھول بناتا ہوں. یعنی میں گلسازی کی کلاس میں جاتا ہوں اور کپڑا یوز کر کے کپڑا اور کاغذ سے استعمال کر کے خوبصورت پھول بناتا ہوں. گلسازی ہنر زیبائی ہے. گلسازی ایک خوبصورت ہنر ہے. بعضی از خانماں بیان علاقے دار ہیں، بعض لیڈیز اس کو پسند رکھتی ہیں. بھلے. متوجہ شدید. فنی تحسین فاطمہ میں فنی بخانی یعنی کارہائے فنی جیسے میکینیکی، برق کشی، دولک پائپ سیٹ، پائپ فٹنگ، بجلی فٹنگ، فریج بنانا، ٹی وی وغیرہ کرنا. پہلے بھی فرمائیں. فنی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادرم حسین در دانشکده فنی دانشگاه تهران در رشته برق و الکترونیک درس می‌خواند. میرا بھائی حسین در دانشکده فنی مطلب آقا دانشکده کہتے ہیں یعنی انسٹیٹیوٹ فنی انسٹیٹیوٹ میں دانشگاہ تہران یونیورسٹی میں برق لائٹ اور الیکٹرانک کے سبجیکٹ پڑھتا ہے. دوستم در کارهای فنی مانند تعمیر تلفن رایانه و ماشین استاد است. میری دوست فنی یعنی ٹیکنالوجی کاموں میں جیسے ٹیلی فون صحیح کرنا، جیسے فون، لیپ ٹاپ اور کمپیوٹر اور کار بنانے کا استاد ہے. بله. شما بخوانید از اینجا صائم بطول تعمیر یعنی درست کردن چیزی که خراب است. وقتی یخچال مان خراب شد، جب ہمارا فریج خراب ہوتا ہے
خراب ہوا، تعمیر کار بے خانے ما آمد، انجینئر ہمارے گھر آیا و آن را تعمیر کرد و اسے ٹھیک کیا۔ مکانک ماشین را تعمیر کرد، انجینئر نے کار کو ٹھیک کیا۔ بله کجا ٹھیک کرد؟ ماشین را میرے کار کو۔ سما فاطمه رضوی لوازم خانگی، لوازم خانگی بفرمایید، لوازم خانگی۔ نزدیکی مدرسه ما یک فروشگاه بزرگ لوازم خانگی است. ہمارے مدرسے کے نزدیک ایک بہت بڑی شاپ فیملی یعنی لوازم خانے میں گھریلو سامان کی بہت بڑی شوروم شاپ ہے بلے کہ در آن یخچال، بخاری، کولر، اچاغاز، تیلی ویژن، لباس شوئی وغیرہ می فروشند کہ اس جگہ فریج، روم ہیٹر، کولر، اچاغاز، گیس چولہا، ٹی وی، واشنگ مشین وغیرہ بکتے ہیں۔ خب از اینجا شما بخوانید منظم نشاط فاطمه رضوی. بله آقا. دانش آموزان منظم ہمیں یہ کارهای شان را سر وقت انجام می دہند. ڈسپلن اسٹوڈنٹس اپنے سارے کاموں کو وقت پہ کرتے ہیں. فرزندم خیلی منظم است، میرا بیٹا بہت ڈسپلنڈ ہے. او ہمیشه کتابهایش را در قفسه و لباسهایش را در کمد میگذارد. وہ اپنی بک کو ہمیشہ الماری میں اور اپنے کپڑوں کو ہمیشہ کبڑ میں واردروب میں رکھتا ہے. متوجہ شدی؟ جی من میخوانم. بله بفرمایید به همین الله دلیل. نماده. بله بفرمایید به همین دلیل. من دیروز بیمار بودم. میں کل بیمار تھی. به همین دلیل به کلاس نرفتم. اس وجہ سے میں کلاس نہیں گئی. ہوا سرد است، ہوا بہت ٹھنڈی ہے. به همین دلیل لباس ضخیم می پوشم. اس لیے میں لباس گرم پہنتی ہوں. گرم کپڑے پہنتی ہوں. احسنت. شما از اینجا شما بخوانید عرشی حسین طبقه. کلاس ہائی ما طبقه برنامه مدرسه هر روز ساعت 8 شروع و ساعت 12 تمام می شود. ہماری کلاسیں اسکول کے شیڈیول کے مطابق روزانہ 8 بجے شروع اور 12 بجے ختم ہوتی ہے. پزشک بیمن گپت ڈاکٹر نے مجھ سے کہا ہر 8 ساعت ہر 8 گھنٹے یکی از این کپسول ہارا بخور، ان میں سے ایک کیپسول کھاؤ. من طبقه دستور دکتر ہر 8 ساعت دارویم رامی خورم. من ہر روز بفرمائیں. من طبق دستور دکتور میں ڈاکٹر کے حکم کے مطابق ہر 8 گھنٹے میں ہر 8 گھنٹے میں دارو یمرامی خورم، میں اپنی دوا کھاتی ہوں. گلناز پوتے میں برخلاف بفرمائیں برخلاف. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. رضا چلو کباب بسیار دوست دارد. رضا چلو کباب بہت پسند کرتا ہے. من برخلاف او چلو کباب دوست ندارم، میں اس کے برعکس چلو کباب پسند نہیں کرتی. تابستان ہوا گرم است، گرمی میں ہوا گرم ہوتی ہے. برخلاف زمستان کی ہوا سرد است، اس کے برعکس ٹھنڈی میں ہوا سردیوں کے برعکس کے اس میں ہوا ٹھنڈی ہے. خوب دوستان به هم ریخته یعنی نامرتب منظم و مرتب نبودن. منظم و مرتب نبودن چیزی یا مکانی، کسی جگہ یا کسی چیز کا مرتب و منظم نہ ہونا. این اتاق به هم ریخته است، یہ کمرہ بکھرا ہوا ہے. لباس ها، کتاب ها و وسائل خانے، کپڑے، کتابیں اور گھریلو سامان، هیچ کدام کچھ بھی منظم و مرتب در جای خودش نیست. کچھ بھی مرتب و منظم اپنے جگہ پر نہیں ہے. دوستان بیشتر وقتا موهایش را شانه نمیزند. میرا فرینڈ اکثر اوقات اپنے بالوں میں کنگا نہیں کرتا. موهای او ہمیشه به هم ریخته و ژولیده است. اس کے بال ہمیشہ بکھرے ہوئے اور
الجھے ہوئے ہیں رہتے ہیں. موفق احمد یعنی کامیاب. احمد در ورزش شنا موفق است. احمد سوئمنگ پلے میں گیم میں کامیاب ہے. او 3 سال است که در مسابقات جہانی پیروز می شود. وہ 3 سال سے انٹرنیشنل کیا ہے ورلڈ کپ میں مسابقات جہانی انٹرنیشنل گیمز میں پیروز می شود کامیاب ہو رہا ہوتا ہے. کسی کے درکار ہے برنامه دارت موفق می شود. جو بھی اپنے کاموں میں برنامہ شیڈیول رکھتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے. دوستان واجہ های مخالف ما دیروز خواندیم. باهوش مخالف باهوش قودن خیم خواندیم. لطفا توجه کنید. سارا ہر روز 2 عدد سے می خورد یا می خورد یا می خورد دونوں ہو سکتا ہے. محمد ہر ماہ 2 شب در خانے پہ در بزرگش میمانت بھی ہو سکتا ہے. اگر میمانت کہیں گے تو محمد ہر مہینے 2 رات اپنے دادا کے گھر رکتا ہے اور رکتا تھا. فاطمہ فرزندشرہ ہر ہفتے میں پارک می برد بھی ہو سکتا ہے می برد بھی. فاطمہ اپنے بچے کو ہر ہفتے پارک لے جاتی تھی بھی ہو سکتا ہے لے جاتی بھی. اگر می برد کریں تو لے جاتی تھی می برد. وہ ہر روز کیف و کتاب حیشرہ پہ کلاس می آگوٹ. وہ روزانہ اپنی کتاب اور بیگ کو کلاس لاتی تھی. یا میاورد لاتی تھی یا میاورد لاتی ہے. سعید پس از رسیدن به خانه سعید گھر پہنچنے کے بعد لباس های مدرسه اشرا در میآورد اتارتا ہے یا در میآورد یا اتارتا تھا. نکته شاید متوجه شدید دوستان که فعل های بالا را میتوان به 2 شکل مضارع اخباری و گذشته استمراری خواند. اوپر والے فعلوں کو 2 شکل مضارع اخباری اور گزشتہ استمراری میں پڑھ سکتے ہیں. سارا ہر روز 2 عدد سے می خورد. سارا ہر روز 2 عدد سے می خورد. یہ جو شباہت نوشتاری باقی فعل های مضارع و اخباری و گزشتہ استمراری فقط در 3 شخص مفرد است. یہ صرف 3rd پرسن چیزیں میں آتی ہے. باقی اور کہیں جو کہ پہلے یا بعد والے زمانے سے اس کو پتہ لگا لیا جاتا ہے کہ یہ ماضی ہے یا مضارع. خوب فعل های زیرہ به 2 شکل گزشتہ استمراری و مضارع استمراری بخوانی. دونوں طرح سے پڑھنا ہے. میخواند مضارع اخباری میخواند زود بخوانی دوستان. دونوں شکلوں میں میمان و میمانند میآورد و میآورد میخورد میخورد بھلے لطفاً آستار تو پڑھ لیا تھا ہم نے. بھلے تنوین بھی پڑھ لی تھی کل. خاندان کو مضارع اخباری ماضی استمراری کا بتانا ہے دونوں. میخان میخانات پوس میکاند پوس میکانات در میآورد در میآورد میشمرد میشمرد. کل کرایا تھا نا یہ مضارع اخباری میں چینج کرایا تھا. میخان میخانات مضارع اخباری میں چینج کیا. تصحیح کنید بھی کرایا تھا دوستان. ہم وقت تمام کو تو ہم درس پڑھتا حتماً دوستان کتاب کار رو بے نویسید. کتاب کار بے نویسید حتماً دوستان. و پردہ چه داری دوستان؟ درباره سلیقه ها گفتگو صحبت و درباره یا خاطره تلخ و شیرین زندگی تان. خاطره تلخ و شیرین زندگی تان. ضروری نہیں کہ خاطر کڑوا بھات صاحب کی زندگی کی کڑوی یادیں ایک ہی ہوں. بہت سی باتیں ہوتی ہیں یا میٹھی بھی ایسی ہوتی ہیں. وصلی اللہ انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا حافظ شما. خدا نگهدار. سلامت باشید دوستان.